فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا صدق الله مولانا العظيم سورة النساء آیت نمبر 58 قرآن مجید کی بڑی مشہور اور معروف آیتوں میں سے ایک آیت ہے اس کا ایک پس منظر بھی ہے اور اس کی تعلیمات کا تعلق قیامت تک آنے والے تمام اہل ایمان بلکہ تمام انسانوں کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں یہ ایک اصولی بات ہم سب سے پہلے سمجھ لیں کہ قرآن مجید میں بشمار آیتیں کسی نہ کسی واقعے یا کسی نہ کسی صورتحال سے متعلق ہوا کرتی ہیں اور اللہ رب العزت اس سچویشن کے مطابق نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے لوگوں کی رہنمائی فرماتے ہیں کبھی سابقہ قوموں کا ذکر ہوتا ہے کبھی اس وقت کے کسی واقعے کی طرف اشارہ ہوتا ہے لیکن اس کا قطعاً مطلب یہ نہیں ہے کہ اس آیت کا تعلق محض اس واقعے کے ساتھ تھا وہ واقعہ ختم ہوا تو آیت کا مفہوم بھی ختم ہو گیا ایسا نہیں ہے یہ بات میں آپ کی خدمت میں اس وجہ سے پیش کر رہا ہوں کہ باقاعدہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے مطابق آج کل یہ غلط فہمی مختلف طریقوں سے پھیلائی جا رہی ہے کہ یہ آیت جو ہے یہ تو فلاں مناسبت سے نازل ہوئی تھی اس وقت یہ صورتحال تھی اب وہ صورتحال ختم ہو گئی اس لیے اب اس آیت کا وہ حکم بھی برقرار نہیں رہا اس وجہ سے وہ آہستہ آہستہ نوجوانوں کو اور عام افراد کو قرآن کے ایک بڑے حصے سے محروم کر دیتے ہیں اور ان کا مقصد بھی یہی ہے وہ محض ایک تاریخی حوالے کے طور پر اس کو ضرور پڑھتے ہیں لیکن اس سے اپنی زندگی میں رہنمائی حاصل کرنے کا عمل وہ چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ ان کے ذہن میں یہ بات ڈال دی گئی یا ڈالی جا رہی ہے جناب اس کا تعلق تو قوم لوط سے تھا قوم عاد سے تھا قوم سموس سے تھا اصحاب الکہف سے تھا صلح حدیبیہ سے تھا مختلف جو واقعات ہوئے تو وہ بات ختم ہو گئی تو اب اس آیت کو ایک ریفرنس کے طور پر تو محض تاریخی حوالے سے پڑھا جا سکتا ہے لیکن آج کل اس کی تطبیق اور اس پر عمل درآمد کے لیے خامخواہ اس آیت کو دلیل کے طور پر پیش نہیں کیا جا سکتا جبکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے قرآن واقعات کو تاریخی حوالوں کو ایک ذریعہ ضرور بناتا ہے لیکن جب یہ قرآن قیامت تک تمام انسانوں کے لیے رہنمائی ہے تو پھر اس کی ہر آیت وہ قیامت تک تمام انسانوں کے لیے رہنمائی کا ذریعہ ہے چاہے اس کا تعلق کسی بھی واقعے اور حادثے سے ہو اس آیت کے پس منظر کے حوالے سے ایک بڑا خوبصورت اور دلچسپ جو ہے وہ واقعہ ہمیں تاریخ میں ملتا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں اللہ کے پیغام کو پہنچانے کا آغاز کیا لوگوں کو توحید کی تعلیم دی بتوں سے غیر اللہ سے ان کا تعلق توڑوا کر ایک اللہ سے جوڑنے کا مشن شروع کیا تو مخالفت شروع ہوئی ہم سب جانتے ہیں اور ہر طرح کی مخالفت شروع ہوئی اس حد تک کہ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ میں حرم کعبہ میں نماز پڑھنے تک سے روک دیا گیا اور طرح طرح سے اذیتیں پہنچائی گئیں ایک وقت وہ تھا کہ حجر اسود کو نصب کرنے کے لیے تمام قبیلے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو حکم کے طور پر ماننے کے لیے تیار تھے اور کہا کرتے تھے کہ جناب بس یہ صادق اور امین ہیں ان کا جو فیصلہ ہے وہ ہم سب کو منظور ہوگا
اور پھر جب توحید کی بات آئی، اللہ کے اسلام کی دین کی بات آئی، تو وہی لوگ اس قدر مخالف ہوئے کہ سجدہ کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مشکل ہو گیا۔ آپ نے ایک بار خانہ کعبہ میں داخل ہونے کا ارادہ کیا تو جو خانہ کعبہ کا کلید بردار تھا، جس کے پاس تالے کی چابی تھی، اس کا نام عثمان ابن طلحہ تھا، اس نے کہا کہ میں آپ کو اس میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دیتا کیونکہ چابی میرے پاس ہے اور ہم جو ہے وہ سال ہا سال سے اس خانہ کعبہ کے کلید بردار ہیں، اس اعتبار سے میں آپ کو اجازت نہیں دیتا۔ آپ علیہ السلام نے اس کی طرف دیکھا اور ظاہر کے صدمہ تو ہوا، لیکن آپ نے اسی وقت ایک جملہ فرمایا اور کہا کہ عثمان، وہ وقت قریب آنے والا ہے کہ جب یہ خانہ کعبہ اور اس کا پورا علاقہ میرے قبضے میں ہوگا اور پھر اس کی چابی بھی میرے ہاتھ میں ہوگی، پھر میں جسے چاہوں گا اسے یہ چابی عنایت کروں گا۔ اور لوگوں نے وہ وقت دیکھا کہ آپ وہاں سے ہجرت کر کے مدینہ گئے اور مختلف قسم کی آزمائشوں سے گزرتے ہوئے، امتحانات سے گزرتے ہوئے، بالآخر مکہ فتح ہوا۔ آپ علیہ السلام نے مکہ میں تمام بتوں کو گرایا، جناب بلال حبشی نے اسی خانہ کعبہ پر کھڑے ہو کر اذان دی، چاروں طرف توحید کا ایک ترانہ گونجنے لگا، اللہ کی عبادت شروع ہو گئی۔ تو جب اس خانہ کعبہ کے دروازے کو کھولنے کا وقت آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عثمان ابن طلحہ کو بلاؤ۔ اسی فرد کو بلایا گیا کہ جس نے منع کیا تھا کہ میں آپ کو داخلے کی اجازت نہیں دیتا، لیکن اللہ نے اس کی قسمت بدل دی تھی، صلح حدیبیہ کے موقع پر وہ ایمان لے آیا تھا۔ اور آپ نے فرمایا کہ عثمان، یاد ہے تمہیں وہ وقت جب تو نے مجھے منع کیا تھا، روکا تھا کہ تم داخل نہیں ہو سکتے، اور میں نے تم سے ایک بات کہی تھی؟ تو اس نے کہا کہ یا رسول اللہ، مجھے اچھی طرح یاد ہے۔ آپ نے فرمایا کہ لو، آج یہ چابی میں تمہیں سپرد کرتا ہوں، یہ تمہارے خاندان کی امانت ہے، سال ہا سال سے یہ ذمہ داری تم ہی لوگ سنبھالتے رہے ہو، اس لیے یہ امانت میں تمہارے حوالے کرتا ہوں۔ اس مناسبت سے یہ آیت، اس کا آغاز ہوا ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے کہ ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا، کہ اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم امانتیں ان کے سپرد کر دو جو اس کے اہل ہیں، جو واقعی اس کا حق رکھتے ہیں، امانتیں ان کے سپرد کر دو۔ لیکن یہ ایک محض واقعہ تھا، اور پھر تمام مفسرین کا، خود نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا، آپ کے اصحاب کا یہ اتفاق ہے کہ یہ ایک اصول عطا کر دیا گیا کہ آپ جب بھی کوئی ذمہ داری دینے کا ارادہ کریں تو اس ذمہ داری کے موقع پر بندے کی پہچان ضرور کریں، اس کے لیے اس کی صلاحیت، اس کا پس منظر، اس کی دیانت، ان تمام چیزوں کا خیال رکھیں، اور پھر جو بھی ذمہ داری عطا کرنا چاہیں اس میں اگر وہ اس کا اہل ہو تو اسے وہ امانت سپرد کر دی جائے، اور اگر وہ اس کا اہل نہ ہو تو پھر اسے وہ امانت نہ دی جائے۔ یہی وجہ ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس اسلامی ریاست کی بنیاد مدینہ منورہ میں رکھی، وہاں پر ایک ایک منصب، ایک ایک عہدہ، ایک ایک ذمہ داری اسی آیت کی بنیاد پر جو ہے وہ دی گئی۔ دیکھا جاتا تھا کہ یہ شخص کیا اس کام کے قابل ہے یا نہیں ہے، اور پھر اس کے لیے قرآن مجید کی آیتیں، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین، ایک لمبی فہرست ہے جو ہمیں تعلیم دیتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں کہ لوگوں، جب بھی کوئی ذمہ داری دینا چاہو تو اس کے بارے میں غور کرو کہ ذمہ داری کیسی ہے، پھر اس کے مطابق اس کی اہلیت رکھنے والے افراد کو تلاش کرو، اور پھر ان افراد کو وہ ذمہ داری دو، تو اس سے تمہارا دنیا کا نظام بھی بہتر ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل بھی ہو جائے گی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل کیا اور اپنے اصحاب کو باقاعدہ اس بات کی تعلیم دی۔ ایک موقع پر تو یہاں تک فرمایا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر کسی شخص نے اپنے خاندان، اپنی جماعت میں سے کسی ایسے بندے کو کوئی منصب عطا کر دیا کہ اس کے مقابلے میں اس سے زیادہ اہل، اس سے زیادہ صلاحیت رکھنے والا فرد موجود تھا،
لیکن اسے نظرانداز کر کے اپنے کسی خاندان کے فرد کو یا اپنی کسی جماعت کے چہیتے فرد کو وہ منصب دے دیا تو رسول اللہ فرماتے ہیں کہ اس پر اللہ کی لعنت ہوگی، اس پر اللہ کے رسول کی لعنت ہوگی، اس پر مومنین کی لعنت ہوگی۔ اس قدر سخت جملہ ارشاد فرمایا۔ کیا حال ہوگا اس کا کہ جس نے یہ کام کیا ہو، جان بوجھ کر کیا ہو، اور اسے یہ خبر بھی ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہو چکا، اس کی لعنتیں آنا شروع ہو گئیں، اللہ کے رسول ناراض ہو چکے، اہل ایمان اس پر تنقید کر رہے ہیں، تو اس وجہ سے اللہ نے ہمیں یہ تعلیم عطا کی ہے کہ ان اللہ یأمرکم، اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے، یہ ایک آرڈر ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، ان تؤدوا الامانات الی اہلہا، کہ جو ذمہ داری آپ کسی کے حوالے کرنا چاہتے ہیں تو اس ذمہ داری کی اہلیت اس میں تلاش کرو، اگر وہ واقعی اہلیت رکھتا ہے تو اسے وہ ذمہ داری دی جائے، اور اگر وہ اہلیت نہیں رکھتا تو پھر بھی اگر اسے ذمہ داری دی جائے گی تو اللہ کی ناراضگی، اس کے رسول کی ناراضگی، اور پھر امت میں سے ہر فرد کی لعنت ملامت، اس کا تو حقدار ہو ہی جائے گا۔ وہ کچھ وقت کے لیے اگر وہ عیاشی کرتا بھی رہا تو کب تک؟ بالآخر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو فیصلہ ہوگا اس نے تو ہونا ہی ہونا ہے، لیکن اس فیصلے میں صرف وہ بندہ جو ہے وہ ذمہ دار نہیں ہوگا یا اس کو نقصان نہیں پہنچے گا کہ جس غلط فرد کو اس منصب پہ لگا دیا ہے، بلکہ لگانے والے کو بھی، اس بندے کو اس ذمہ داری میں پہنچانے والے کو بھی اس گناہ کا شریک سمجھا جائے گا۔ سامعین محترم، بارہا ہم یہ جان چکے لیکن بار بار ضرورت ہے ہم سب کی، کیونکہ ہم بھول جاتے ہیں، انسان ہیں، کبھی لالچ میں آ جاتے ہیں، کبھی ضد میں آ جاتے ہیں، کبھی غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں، پھر وہی گناہ، پھر وہی غلطی ہم سے سرزد ہونے لگتی ہے۔ اس وجہ سے یہ سبق بار بار سمجھایا جاتا ہے کہ لوگو، جب بھی کوئی ذمہ داری دینا چاہو تو اس کے لیے اس فرد کی اہلیت کو لازماً دیکھا کرو، کیونکہ جو فرد اس میں اپنا کردار ادا کر رہا ہے اس کو بھی یا تو اس کا اجر ملے گا اگر اس نے صحیح فیصلہ کیا، اور یا وہ اس گناہ کا حصہ دار بن جائے گا کہ جس میں جان بوجھ کر اس نے ایک غلط فرد کو، ایک کرپٹ انسان کو، ایک بے صلاحیت انسان کو اس ذمہ داری کا اہل بنا دیا جبکہ وہ اس قابل نہیں تھا۔ اس بنیاد پر ہمیں یہ تعلیم دی جا رہی ہے، ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا۔ اور سامعین گرامی، یہ سبق بھی یاد کر لیا جائے جو بارہا میں آپ کی خدمت میں پیش کر چکا لیکن پھر دوبارہ ضرورت پیش آ رہی ہے، کہ اس میں اپنے قریب اور اپنے پسندیدہ فرد کا انتخاب کرنا یہ دین اسلام کا اصول ہی نہیں ہے۔ دین اسلام تو دین اسلام ہے جو سب سے اعلیٰ اور ارفع تعلیمات عطا کرتا ہے، یہ عام انسانوں میں جو اچھے معاشرے ہیں ان میں غیر مسلموں میں بھی اس اصول کو اپنایا جاتا ہے کہ صرف اپنے قریبی کو، اپنے پسندیدہ کو، اپنے چہیتے کو وہ ذمہ داری نہ دی جائے بلکہ اس کی اہلیت کے مطابق اسے وہ ذمہ داری دی جائے، کیونکہ اگر ایسا نہ کیا جائے گا تو اس کا نقصان پھر اس پوری جماعت کو یا پورے علاقے کو یا پوری قوم کو اٹھانا پڑے گا۔ یہ بار بار سمجھایا جاتا ہے، اور اس کی بہترین مثال ہمیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ملتی ہے۔ آپ نے اپنے ایک انتہائی پسندیدہ اور محبوب صحابی جناب ابو ذر غفاری کو بلایا اور کہا کہ یا ابا ذر انی احبک، اے ابو ذر، میں تجھ سے محبت کرتا ہوں۔ اللہ کے رسول جس سے فرما رہے ہوں کہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں اس کی قدر و منزلت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے، اور فرمایا کہ ابو ذر، میں تم سے محبت کرتا ہوں لیکن تمہیں نصیحت بھی کرتا ہوں ساتھ ساتھ، محبت کا تقاضا ہے کہ اسے نصیحت کی جائے۔ اور فرمایا کہ ابو ذر، میں جانتا ہوں کہ تم شخصیت کے اعتبار سے ایک کمزور شخصیت کے مالک ہو، اگرچہ امانت دار تھے، صاحب علم تھے اور دیانت دار تھے، لیکن ہر ایک بندے میں وہ کوالٹی، وہ صلاحیت نہیں ہوتی جو انتظامی معاملات کو یا دیگر معاملات کو سنبھال سکتا ہو۔ تو آپ نے فرمایا کہ ابو ذر، میں تمہاری شخصیت میں کمزوری دیکھتا ہوں، اس کمزوری کی بنیاد پر نصیحت کرتا ہوں کہ تمہیں اگر 10 بندوں کا بھی امیر یا سربراہ بنانے کی کوشش کی جائے تو قبول مت کرنا، کیونکہ 10 بندوں کی امارت بھی تم سنبھال نہیں سکو گے،
اور پھر اس کا نقصان کیا ہوگا کہ ان دس بندوں کا وبال تم پر آئے گا اگر ان کا کام تم صحیح نہ کر سکے ان کی قیادت صحیح نہ کر سکے تو جو وہ غلطیاں کریں گے تو اس غلطی میں امیر شامل ہو جاتا ہے کسی جماعت کا امیر اس جماعت کے بڑے فیصلوں میں چونکہ ایک بنیادی کردار ادا کرتا ہے اس لیے پوری جماعت کے گناہ اس امیر کے ذمے ہوتے ہیں یہی وجہ ہے کہ یہ جو مسلح ہے نا اس مسلح پر لوگ کھڑے ہوتے ہوئے کانپتے ہیں پریشان ہوتے ہیں کہ نہیں یہ مسلح جو ہے یہ ایک ذمہ داری ہے حالانکہ اسے نماز کے مسائل کا پتہ ہوتا ہے نماز کے بارے میں سب کچھ وہ جانتا ہوتا ہے لیکن وہ اس بات سے گھبراتا ہے کہ جناب پورے اتنے جو نمازی پیچھے ہیں اگر میری کسی غلطی کی وجہ سے نماز میں کوئی نقص واقع ہو گیا تو اس کا بوجھ کون سنبھالے گا جس کے ذمے پوری قوم کا بوجھ جو ہے وہ آ رہا ہو کیسے عجیب لوگ ہیں کہ اس کے لیے بھاگ دوڑ کرتے ہیں اس کے لیے رشوتیں دیتے ہیں اس کے لیے سفارشیں لڑواتے ہیں لوگوں کے گناہ اپنے ذمے لینے کے لیے کوشش کر رہے ہوتے ہیں ہاں اگر کوئی واقعی ایسا شخص ہے جو باصلاحیت ہے اور جو یہ سمجھتا ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے یہ قدرت دے رکھی ہے کہ میں اپنی قوم کی یہ والی خدمت اچھے طریقے سے انجام دے سکتا ہوں اسے آگے بڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے اور قرآن مجید اس کی بھی ہمیں رہنمائی عطا کرتا ہے اور اس میں کیا خوبصورت تعلیم ہمیں ملتی ہے کہ جو لوگ اللہ کے بنائے ہوئے ضابطوں کو اختیار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرتا ہے اور ان ضابطوں میں سے ایک ضابطہ عدل قائم کرنا ہے عدل قائم کرنا ہے ظلم سے گریز کرنا ہے اور اس میں جو انتہائی انمول ہمیں مثال ملتی ہے قرآن مجید میں وہ یہ کہ اگر کوئی عدل کرنے والا بندہ ہوگا تو چاہے وہ کافر ہی کیوں نہ ہو اللہ تعالیٰ اس کو بھی مدد فراہم کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی بھی تائید کرتا ہے اس کی بھی نصرت مختلف طریقوں سے کرتا ہے اور اس کی سب سے بڑی مثال جو ہے وہ جناب یوسف علیہ السلام کے زمانے کے فرعون کی ہے فرعون تھا وہ اللہ کو نہیں مانتا تھا بت پرست تھا لیکن اپنی رعایا کے لیے اپنی قوم کے لیے مخلص تھا ظلم نہیں کرتا تھا زیادتی نہیں کرتا تھا عدل قائم کرنے والا تھا تو اللہ تعالیٰ نے پہلا انعام اس پر یہ کیا کہ خواب کے ذریعے سے اسے باقاعدہ خبر دے دی کہ تمہارے ملک کے حالات آئندہ 14 سال کے اندر اندر یہ والے ہونے والے ہیں یہ خبر اللہ کی طرف سے خواب کی صورت میں فرعون کو دکھانا یہ اس کے لیے اور اس کی قوم کے لیے ایک بہت بڑی نعمت تھی بہت بڑا انعام تھا یہ اللہ تعالیٰ کے راضی ہونے کی ایک علامت تھی کہ تم ایک عادل انسان ہو اس لیے میں تمہیں دنیا کی بہتری کے لیے یہ خبر پہلے سے فراہم کر دیتا ہوں اور دوسرا کرم یہ ہوا کہ اللہ رب العزت نے جناب یوسف علیہ السلام کو اسی فرعون کے ذریعے سے جیل سے نکلوایا اور آپ علیہ السلام کی زبان سے فرعون کو یہ بات پہنچائی جناب یوسف فرماتے ہیں فرعون سے کہ ملک کے بادشاہ میں ایک دیانتدار اور سمجھدار قابل انسان ہوں مجھے اپنے ملک کے خزانوں کا وزیر اور امیر بنا دیا جائے میں تمہارے ملک کے خزانوں کو سنبھال بھی سکتا ہوں کیونکہ میں امانت دار ہوں اور اس وجہ بھی سنبھال سکتا ہوں کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے اس بات کا علم دے رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے دوسری مدد یہ فراہم کر دی کہ اپنے نبی کو اپنے زمانے کے نبی کو فرعون کا مددگار بنا کر ان کا وزیر اعظم بنوا دیا وزیر خزانہ بنوا دیا اور پھر جناب یوسف علیہ السلام نے ملک کی بہتری اور سلامتی کے لیے وہ تجاویز دیں کہ جن کا تذکرہ ہم بارہا کرتے رہتے ہیں کہ جس سے آج کل کے ترقی یافتہ اور ہم جیسے بے شمار سائنس کی اور ٹیکنالوجی کی دنیا سے تعلق رکھنے والے لوگ جانتے بوجھتے بھی ان باتوں پر عمل نہیں کر رہے کہ جن باتوں پر اس زمانے میں جناب یوسف علیہ السلام نے فرعون کو وہ کام کروا دیے تھے اس وجہ سے بھی یہ بات سوچنے کے قابل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور یہ سنن ابن ماجہ کی روایت ہے آپ فرماتے ہیں کہ حکمران جب تک ظلم نہ کرے اللہ اس کی مدد کرتا رہتا ہے اور جب حکمران ظلم کرنے لگتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ اسے اس کے نفس کے حوالے کر دیتا ہے اور کہتا ہے کہ جاؤ بھی تم اپنا معاملہ خود ہی نپٹاؤ اب میں تمہاری کوئی مدد نہیں کرنے والا ذلیل ہوتے ہو تو ذلیل ہو جاؤ
ناکام ہوتے ہو تو ناکام ہو جاؤ, مجھے تمہاری کوئی پرواہ نہیں. اس لیے کہ تم نے وہ بنیادی کام چھوڑ دیا جس کو انصاف کہا جاتا ہے, عدل کہا جاتا ہے. تو یہ دو اصول ہمیں آج کی اس آیت میں اور آقِ رحمت علیہ الصلوۃ والسلام کی اس فرمان میں ہمیں مل رہے ہیں. ایک اصول کا تعلق ہمارے ساتھ ہے کہ ہم جس بندے کا انتخاب کرتے ہیں کسی بھی حوالے سے, ہم اپنے گھر میں بھی ایک چھوٹا سا معمولی سا چوکیدار بھی اگر رکھنا چاہیں تو اس کے لیے بھی پوری چھان پٹک کرتے ہیں. اور میں نے یہ بارہا تذکرہ کیا آپ لوگوں سے اور ہوتا رہے گا آئندہ بھی کہ آپ نے چھوٹا سا کام کرنا ہو تو اس کام کے کسی اچھے کاریگر کی تلاش کی جاتی ہے, کسی باصلاحیت فرد کی تلاش کی جاتی ہے. اور جس نے پوری ملک کی قسمت لکھنی ہو اس کے لیے کسی بھی چور اچکے اور کسی بھی کرپٹ آدمی کے انتخاب میں کوئی آدمی حرج ہی محسوس نہیں کرتا اور اس کو اپنی گفتگو کا موضوع ہی نہیں بناتا اور کہتے یار چھوڑو یار بس ٹھیک ہے ہم جس کو ووٹ دینا چاہیں گے ہم دے دیں گے, اس میں آپ نہ پڑھیں. یہ سیاسی معاملات ہیں, یہ سیاسی معاملات نہیں ہیں, یہ دینی معاملات ہیں. اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ لوگوں اپنی امانتیں نااہل افراد کے سپرد مت کرو, اگر تم نے ایسا کیا تو تمہیں اس کا نقصان اٹھانا پڑے گا. آئیے میں آپ کو ایک چشم کشا آنکھیں کھول دینے والی مثال فراہم کرتا ہوں. پانی کے بارے میں میں نے کئی بار ذکر کیا اور گزشتہ جمعے میں بھی اس کا ذکر ہوا, اس سے پہلے بھی رمضان میں بھی ذکر ہوا. چند روز پہلے باقاعدہ انٹرنیٹ پہ اسرائیل کی وزیر اعظم اس کی ایک تقریر نشر ہوئی ہے, مختلف اس کے حوالے ہیں اور بھی کئی خطابات ہیں. اس کا ایک جز یہ تھا, قابل غور بات ہے کہ کون ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے قانون کے مطابق کام کر رہے ہیں. جہاں زیادتی کر رہے ہیں وہ زیادتی والا چیپٹر الگ ہے, لیکن جہاں وہ اللہ کی بات مانتے ہیں وہ بات ہمارے لیے قابل غور ہے, قابل تقلید ہے. اس نے کہا کہ ہم اپنے ملک میں 90% پانی جو استعمال شدہ ہے اس کو ہم ری سائیکل کرتے ہیں, یعنی اس کو دوبارہ قابل استعمال بناتے ہیں, کیونکہ ہم اپنے ملک کے بارے میں جانتے ہیں اور ہم اپنے ملک کی سلامتی کے بارے میں سوچتے ہیں. اس وجہ سے ہم نے منصوبے بنائے, اپنی قوم کو تعلیم دی, اس کے لیے باقاعدہ قوانین بنائے کہ کوئی بھی فرد میکسیمم پانی اس کو ایک تو صحیح استعمال کرے اور جو استعمال شدہ پانی ہے اسے بھی ضائع نہ کیا جائے, اسے بھی ضائع نہ کیا جائے. یہ اس نے کہا, موجود ہے نیٹ پہ جو شخص سننا چاہتا ہے. اور ہم جو اللہ کا نام لینے والے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینے والے اور اسرائیلیوں کو یہ کہتے ہیں کہ تم موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہو لیکن تم نہیں مانتے, ہم ماننے والے ہیں, ان کا حال یہ ہے. اور ہمارے ہاں 90% پانی میٹھا صحیح قابل استعمال اس کو ہم ضائع کر دیتے ہیں. استعمال شدہ کو قابل استعمال بنانے کی بات نہیں کر رہا, ہم تو قابل استعمال صحیح پانی کو ضائع کرنے کی بات کر رہے ہیں. اور اس کے لیے بھی ابھی تک لوگ ہوش کے ناخن لینے کے لیے تیار نہیں ہیں. ابھی تک لوگ یہ کالمز لکھ رہے ہیں کہ جناب علی یہ کالا باغ ڈیم نہیں بننا چاہیے. دیکھیے یہ ایک زندگی اور موت کا, دنیا کے اعتبار سے زندگی اور موت کا فیصلہ ہے کہ آپ اپنے پانی کو محفوظ نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ ناراض تو ہے ہی اب بھی, لیکن اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے اور پھر اس کا علاج نہیں ہوگا. اور یہ بات بھی بارہا ہم نے ذکر کی کہ اہلیت تلاش کرنے کے لیے اور کسی بھی کام کو کرنے اور نہ کرنے کے لیے بنیادی اصول یہ ہے کہ اس کے ماہرین سے سوال کیا جائے کہ یہ کام ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے. اگر ماہرین کی میجورٹی یہ کہے کہ یہ کام ہونا چاہیے تو وہ کام لازماً ہونا چاہیے, اسے پبلک میں اور جلسے عام میں کبھی نہیں پوچھا جاتا. اور ہمارے ہاں تو مجرموں کے بارے میں جلسے عام میں پوچھا جاتا ہے کہ اس کو آزادی ملنی چاہیے کہ نہیں ملنی چاہیے, سزا ملنی چاہیے کہ نہیں ملنی چاہیے. اس کا فیصلہ عدالتوں نے کرنا ہے یا مجمع عام کے جلسوں نے کرنا ہے. اس لیے وہ بنیادی عدل کا پیغام جو اللہ نے کتاب و سنت میں ہمیں عطا کیا, ہم سب کسی نہ کسی طریقے سے اس جرم میں شامل ہو رہے ہیں. اس لیے توبہ جب تک نہیں کی جائے گی, اور توبہ کا معنی ہم کئی بار جان چکے کہ توبہ کا معنی ہے کہ اس جرم سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی جائے, اس غلطی سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی جائے. جس روز یہ فیصلہ کر لیا ملک کی قسمت بدلنا شروع ہو جائے گی, اور جب تک فیصلہ نہ کیا جائے گا اس وقت یہ قسمت بربادی کی طرف مسلسل بڑھتی چلی جائے گی اور کوئی پرسان حال نہیں ہوگا.
اس لئے اللہ رب العزت نے فرمایا وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ, اے لوگو جب تم لوگوں کے درمیان میں فیصلہ کرو, ان تحکموا بالعدل, تو پھر عدل کے ساتھ فیصلہ کرو. اور اس میں یقیناً میں تمام قسم کی عدالتوں سے بھی یہ التماس کرتا ہوں, گزارش کرتا ہوں. اور آپ سوچ رہے ہوں گے جناب عدالتوں سے التماس کرنا ہے تو جمعے کے خطبے میں کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس وجہ سے ضرورت ہے کہ پیغام رسانی کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے یہ, اور اللہ تعالیٰ کو حاضر و ناظر سمجھتے ہوئے حق کی اور سچی بات کو پہنچانا یہ ذمہ داری ہے ہماری. اور اگر ہم نے یہ ذمہ داری پوری نہ کی تو قیامت کے روز ہم سے پوچھا جائے گا. اور اس لیے عدالتوں سے بھی یہ التماس کرتے ہیں کہ فیصلہ تاخیر سے کرنا یہ انصاف کے برعکس کام ہے, انصاف کے خلاف ایک اقدام ہے کہ آپ پیشیوں پر پیشی بندے جو ہے وہ اس کے لیے عدل کو اور انصاف کو تو سستا آسان فوری, یہ بنیادی اصول ہیں, پوری دنیا میں بنیادی اصول ہیں, ان کو اختیار کیا جانا چاہیے. یہ کیا طریقہ ہے کہ سو سو مرتبہ پیشیاں ہو رہی ہیں اور ابھی تک ایک کسی بات کا فیصلہ نہیں ہو رہا, کسی ایک بات کا فیصلہ نہیں ہو رہا. فیصلہ ہو جاتا ہے محفوظ کر دیا جاتا ہے, جناب فیصلہ محفوظ ہو گیا. فیصلہ محفوظ بھی نہیں ہو گیا, اعلان ہو گیا, لیکن سزا کیا ہے؟ ایسی سزا ہے کہ جس کو آدمی دیکھ کر اور سن کر ہنسنے لگتا ہے کہ اچھا ایسی سزا ہے تو ایسی سزا سو بار مل جائے کیا فرق پڑتا ہے. جس نے کئی ملین کما لیے اس میں سے چند پیسے واپس لوٹا دیں اور چند مہینے قید کے کاٹ دیں یا تھوڑا سا جرمانہ ادا کر دیں اور اس کے بعد پھر عیاشی عیاشی, یہ کیا فیصلہ ہے؟ اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے ان حکمرانوں نے, ان عدالتوں نے, اور ہم سب نے جواب دینا ہے. اس لیے حق کو سوچو, سمجھو, غور کرو, آپس میں شیئر کرو, اور اس کے بارے میں جہاں تک بھی یہ پیغام پہنچ سکتا ہے اپنی آواز پہنچاؤ. ہماری طرف سے آواز کا پہنچ جانا ہی در حقیقت اپنا حق ادا کر دینا ہے. اللہ نے تو اپنے رسول کے لیے یہ پیغام عطا کر دیا, تو اگر ہم اس پر عمل کر لیتے ہیں تو یقیناً کچھ نہ کچھ نجات کی صورت بن سکتی ہے. قرآن میں کئی مقام پر یہ فرمایا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ سچی بات لوگوں کو پہنچا دیں, آپ ان پر داروغہ بنا کے نہیں بھیجے گئے, میں داروغہ نہیں ہوں, آپ داروغہ نہیں ہیں, لیکن بات پہنچانا یہ ہماری ذمہ داری ہے. جو داروغہ ہیں ان کا حساب کڑا ہوگا, ان کی عدالت جب اللہ تعالیٰ کے ہاں لگے گی نا تو پھر انہیں اندازہ ہوگا کہ ہم کیا تماشا کرتے رہے ہیں دنیا میں. اس لیے انہیں بھی اس بات کے بارے میں خبردار رہنا چاہیے اور ہمیں بھی خبردار رہنا چاہیے کہ جو بھی ہم فیصلہ کریں اس میں عدل, انصاف, صلاحیت, اپنی ملک کی بہتری, اس کے بارے میں لازماً مشورہ کریں, سوچیں, سمجھیں, غور کریں, تلاش کریں, اور پھر اللہ تعالیٰ سے توفیق طلب کریں. اللہ تعالیٰ پھر توفیق بھی دیتا ہے اور حالات کو بہتر بنانے کا کوئی نہ کوئی جو ہے وہ طریقہ بھی عطا کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اور آپ سب لوگ اپنی دعاؤں میں اس دعا کو شامل کر لیں کہ اللہ ہمیں ایسے حکمران عطا کر کہ جو اس ملک کی قسمت کو بہتر بنانے کا فیصلہ کریں, اور جو خود بھی اللہ کی تابع داری کرنے والے, اللہ کے رسول کی تابع داری کرنے والے ہوں اور اس ملک کے خیرخواہ ہوں. اے اللہ ہمیں ایسے حکمرانوں سے مدد فرما. اقول قولی ھذا, استغفر اللہ لی ولکم.